अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। नादरीन ने कुछ फौजी सोर्सेज से या जर्नैलों के साथ जो लोग मुलाकातें करते हैं उनके सोर्सेज से अब ये बातें सामने आ रही हैं कि वो सियासतदानों से नाला हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि सिस्टम काम नहीं कर रहा और ये जो कुछ भी हुआ सारी मेहनत ज़ाया करने में सियासतदानों का किरदार है। मोहसिन नकवी ने यह बात ओपनली कही कि आसिम मुनीर ने बड़ी मेहनत की है और उन्होंने प्लेट में रख रख के ला कर दिया है, लेकिन उसका फायदा नहीं उठाया जा सका। उसकी वजह यह है कि गवर्नेंस नहीं है पाकिस्तान में। डीजी आईएसपीआर ने भी गवर्नेंस के ऊपर सवालिया निशान लगाया है और ये अब नए सूबे बनाना चाहते हैं। हर मर्तबा इनके पास कौम को देने के लिए एक नया मंजन होता है, एक नया नारा होता है, एक नई उम्मीद लेकर ये आते हैं, लेकिन हर मर्तबा कौम को पहले से ज्यादा मायूसी में धकेल देते हैं। देखिए, ये बात नई नहीं है कि जर्नैल अपनी निजी महफिलों में या जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं ये निजी महफिलों में सहाफियों के सामने या दीगर स्टेक होल्डर्स के सामने ये सियासतदानों को बुरा भला कह रहे हैं। ये नई बात नहीं है, ये हमेशा मलबा सियासतदानों पर डालते हैं। मगर जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान में इस मरतबा वो आसिम मुनीर साहब ने किया है और ये बड़ी अक्लमंदी की शहबाज शरीफ ने और ख्वाजा आसिफ ने और दीगर PMLN के लोगों ने कि वो खुलकर ये कहते रहे कि ये हाइब्रिड निज़ाम है और ये आसिम मुनीर साहब चला रहे हैं, वो क़यादत कर रहे हैं, चीज़ों को वो कंट्रोल कर रहे हैं। वजारत खजाना भी उनके पास है, वजारत दाखिला भी उनके पास है, जो बड़ी अहम दो वजारतें हैं जिनका दोनों का ताल्लुक या पाकिस्तान की मईशत और पाकिस्तान के अमन व अमान के साथ है। वो दोनों वजारतें आसिम मुनीर साहब ने अपने पास रखी और इन दोनों शोबों में पाकिस्तान को तबाही से दो चार कर दिया। अब ये मलबा सियासतदानों पे नहीं डाल सकते, ये मलबा इन्हीं पे पड़ेगा और ये सारा का सारा कसूर जो है वो आसिम मुनीर साहब का निकलेगा, क्योंकि उन्होंने अवामी मुंतखब नुमाइंदों को हटाकर नालायक लोगों का टोला लाकर मुसल्लत किया और उसके बाद अपने बंदों के जरिए से इक्तदार पे कब्जा करके बड़े बड़े फैसले किए और उनके फैसलों का नतीजा आज पाकिस्तान भुगत रहा है। जुल्म भी बहुत किया है इन्होंने। यहाँ DGISPR ने कुरानी आयत का तर्जुमा भी सुनाया। आजकल जो है वो कुरान पाक को, इस्लाम को, दीन को इस्तेमाल किया जाता है अपने सियासी मुकासद के लिए। सियासतदान भी करते हैं, मौलवी भी करते हैं। तो DGISPR ने भी यही किया। आर्मी चीफ भी अक्सर कुरानी आयत सुनाते हैं कि वो डराते हैं पाकिस्तानियों को कि एक तरफ के हाथ और एक तरफ के पाँव आपके हम काट देंगे और आप ताइब हो जाएं, वरना हम आपको नहीं छोड़ेंगे और कत्ल कर दिए जाएंगे और फितना है और फितना कुचल देंगे। वो इस तरह की बातें करते हैं। कुरान पाक की वो आयत कभी भी पाकिस्तानी मुसलमानों के लिए नहीं थी, वो फितना और चीज होती है। अभी ये एक और सूरह आले इमरान की आयत नंबर 28 के बारे में DGISPR तर्जुमा पढ़ के सुनाते हैं कि ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त मत बनाओ। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम मुसलमानों में से नहीं हो, ये DGISPR ने कहा। तो मेरा सवाल ये है कि जो आपने डोनाल्ड ट्रंप को नामजद किया अमन के नोबेल इनाम के लिए, जिन्होंने मेनाब स्कूल में 70 बच्चियों का कत्ल कर दिया, ईरान के अंदर जो है वो हजारों लोग शहीद हो गए, आप यमन के अंदर देख लें, आप बाकी जगहों पे देख लें, इराक के अंदर कितने लोग शहीद हुए और कितनी बड़ी एक जंग अफगानिस्तान के अंदर हुई। अगर सारी चीजों को आप प्लस और माइनस करें तो डोनाल्ड ट्रंप ने जंगें छेड़ी हैं और काफी कत्लेआम हुआ है उसकी वजह से। डोनाल्ड ट्रंप की ये जो ताजा जंग छेड़ी उसकी वजह से पाकिस्तान में बहुत महंगाई भी हुई। पाकिस्तान ने कोशिश की अमन कायम करने की, लेकिन वो नहीं हो पाया। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप के साथ दोस्ती किसने की, वहां लंच पर कौन गया? यानी आप ये कह रहे हैं ना कि ए ईमान वालों, मुसलमानों को छोड़कर काफिरों को दोस्त मत बनाओ। अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम मुसलमानों में से नहीं हो। तो फिर आपने नामजद कर दिया अमन के नोबेल इनाम के लिए डोनाल्ड ट्रंप को। इस आयत को पढ़ने के बावजूद क्या आप अपनी नामजदगी वापस ले लेंगे? क्या डोनाल्ड ट्रंप को वो स्टेटस आप वापस दे देंगे या वो टाइटल वापस दे देंगे जो कि फेवरेट फील्ड मार्शल वाला स्टेटस है? या फिर आप बोर्ड ऑफ नेतन्याहू से निकल जाएंगे या उस बोर्ड के अंदर ही आप रहेंगे जिसमें नेतन्याहू भी हैं, आप भी हैं, अमेरिका भी है और बाकी मुमालिक भी हैं, आप उस बोर्ड का हिस्सा रहेंगे? अभी उस बोर्ड ने फैसला किया नेतन्याहू के साथ मिलकर डोनाल्ड ट्रंप ने कि अब हमास को मुकम्मल तौर पे गैर मुसल्ला कर दिया जाएगा। हमास की जो शर्त थी गैर मुसल्ला होने के लिए वो बड़ी क्लियर थी और हमास ने कहा था कि जी यहाँ पे इसराइली फौज का मुकम्मल तौर पे इनखला किया जाएगा और इंसानी इमदाद मुकम्मल तौर पे खोल दी जाएगी और उसके अलावा जो शराइत मौजूद थी तामीर नौ वाली, ये सारी चीजें पूरी की जाएंगी तो हम गैर मुसल्ला होने के लिए तैयार हैं। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू चाहते हैं कि अब इस मरहले में फौरी तौर पे हमास को गैर मुसल्ला किया जाए और उसके लिए एक फोर्स, आप अच्छी तरह जानते हैं कि स्टेबलाइजेशन फोर्स वहां पे पहुंचाई जाएगी। तो शहबाज शरीफ ने फटाफट डोनाल्ड ट्रंप की तारीफों वाला एक ट्वीट दाग दिया और उसमें वो कहते हैं जी कि पाकिस्तान गजा पीस प्लान के तहत
غیر مسلح کرنے کے عمل پر عمل درآمد کے حوالے سے بورڈ آف پیس کے تحت پیش رفت کا خیر مقدم کرتا ہے۔ پھر آگے ڈونلڈ ٹرمپ کی تعریفیں ہیں، پھر انہوں نے امید کا اظہار کیا کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ایک فلسطینی ریاست بھی مستقبل میں بن جائے گی 1967 سے پہلے والی پوزیشن پر۔ تو یہ تو ایک مطالبہ ہے یا ایک خواب ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے اور نیتن یاہو نے ایسا کوئی وعدہ نہیں کیا، اور لگاتار وہ خلاف ورزی کر رہے ہیں جنگ بندی کے معاہدے کی۔ 1000 کے قریب فلسطینی شہید ہوئے ہیں جنگ بندی کے بعد سے لے کر اب تک، لیکن اس پہ کسی نے آواز نہیں اٹھائی۔ لیکن جیسے ہی نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ ایک چیز کرتے ہیں تو شہباز شریف صاحب تعریفوں کے پل باندھ دیتے ہیں، جبکہ ڈی جی آئی ایس پی آر ہمیں سناتے ہیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 28، جس میں وہ کہتے ہیں کہ اے ایمان والو، مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست مت بناؤ، اگر تم ایسا کرو گے تو تم مسلمانوں میں سے نہیں ہو۔ یہ جناب ڈی جی آئی ایس پی آر فرما رہے ہیں۔ اب ڈی جی آئی ایس پی آر نے پاکستانیوں کو ملک سے وفاداری یاد دلائی۔ انہوں نے کہا جی ملک کا آپ کو وفادار ہونا ہے، آرٹیکل 5 کا انہوں نے حوالہ دیا۔ اب پاکستانی ایک سوال اٹھا رہے ہیں لگاتار سوشل میڈیا پہ، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو ہمیں آئین یاد دلا رہے ہیں کہ آرٹیکل 5 کے تحت آپ نے وفادار رہنا ہے، اور ہر پاکستانی پاکستان کا وفادار ہے، وہ ووٹ بھی ڈالتا ہے، وہ ٹیکس بھی دیتا ہے، وہ قانون کے مطابق چلتا ہے، اور وہ کوشش کرتا ہے کہ ہر غلط چیز کی نشاندہی بھی کرے اور ریاست کے ساتھ وفادار رہے۔ لیکن پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا ملٹری جرنلز، کیا وہ اپنے حلف سے غداری کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ وہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ ابھی یہ جو پریس کانفرنس کی ڈی جی آئی ایس پی آر نے، آپ اگر اس کو نیوٹرلی دیکھیں تو انہوں نے ایسی چیزوں کے بارے میں بات کی، ان چیزوں میں مداخلت کی جن میں وہ نہیں کر سکتے، اور سیاسی نوعیت کے انہوں نے سٹیٹمنٹ دیے جو انتہائی افسوسناک ہے۔ ایسے سٹیٹمنٹ ان کو نہیں دینے چاہیے تھے۔ ملیحہ لودھی صاحبہ یہ بڑی زبردست ایکسپرٹ ہیں اور تجزیہ کار ہیں دفاعی نقطہ نظر سے، اور جو ہے ان کی ایک ایکسپرٹی جو ہے خارجہ امور میں بھی ہے۔ تو انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ جب آپ ملک نہیں چلا سکتے تو پھر قصور نظام کا قرار دے دیتے ہیں۔ آخر آپ کتنے غیر مخلص ہو سکتے ہیں؟ اگر آپ کے دور حکومت میں نظام کولیپس کر گیا ہے تو پھر اقتدار چھوڑ دے اور ایک طرف ہو جائے۔ یہ جناب ملیحہ لودھی صاحبہ نے بھی کہہ دیا، باقی لوگ بھی اس طرح کی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ جناب آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے نظام کولیپس کر دیا ہے تو نظام تو عاصم منیر صاحب چلا رہے ہیں، تو اگر عاصم منیر صاحب کا نظام کولیپس ہو گیا ہے تو پھر آپ کو اقتدار چھوڑ دینا چاہیے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ڈرتے ڈرتے محسن نقوی کو جواب دیا، لیکن نام لیے بغیر جواب دیا۔ انہوں نے کہا جی زرداری صاحب کے برخوردار فرما رہے تھے کہ سسٹم خراب ہے، چل نہیں سکتا، تم نے 30 سال کا سفر 3.5 سال میں طے کیا ہے، تمہیں اب پتا چلا کہ سسٹم ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ رانا ثناء اللہ نے محسن نقوی کو جواب دینے کی کوشش کی ہے کہ جناب کم سے کم چلو کوئی اتنا تو بولا نا، ورنہ تو پی ایم ایل این کی گھگی بند ہو گئی ہے۔ وہ تو یہ دیکھ رہے ہیں کہ عاصم منیر اگر ہمارے خلاف ہو گئے تو ہمیں عمران خان سے کون بچائے گا؟ سسٹم تو کولیپس ہو گیا، لیکن سسٹم کا ابا تو جیل میں ہے۔ عمران خان نے اس پورے سسٹم کو تگنی کا ناچ نچایا، اور میں آپ کو پہلے بتا رہا تھا 2020 میں نے کہا تھا کہ یہ عمران خان کو اگر فوج نکالے گی نا تو وہ ہیپی برتھ ڈے ٹو یو نہیں کہے گا، وہ ان کو تگنی کا ناچ نچائے گا۔ وہ نواز شریف کی طرح پوچھے گا نہیں کہ مجھے کیوں نکالا، وہ ان کو بتائے گا کہ مجھے کیوں نکالا، اور عمران خان نے ان کو وہیں لا کر کھڑا کر دیا۔ ایک تو انہوں نے خودکشی کی، حالات کو اس نہج تک لے آئے، اور دوسری جانب لگاتار کشمیر میں حالات ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں۔ کشمیر کی صورتحال میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو ایک مراد سعید کا سٹیٹمنٹ ہے، وہ بھی آپ سن لیں۔ مراد سعید نے بھی جواب دیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کو۔ جواب تو بڑا تفصیلی ہے، لیکن مختصر میں آپ کو بتاتا ہوں لب لباب کیا ہے جو مراد سعید نے کہا۔ انہوں نے کہا ڈی جی آئی ایس پی آر نے آج پاکستانیوں کی شہادتوں کا ذکر کیا، کتنی بے شرمی سے شہادتوں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ ہماری کارکردگی اچھی ہو گئی ہے، کیونکہ پچھلے سال ہمارے ایک شہید کے بدلے 2 دہشت گرد مرے، اس سال ایک شہید کے بدلے ہم نے 2.5 دہشت گرد مارے۔ لیکن یہ بھی بتائے نا کہ آپ کے اپنے کتنے شہید ہو گئے، اور دہشت گردی میں متاثرہ ممالک میں پاکستان صف اول میں سب سے اگلی صف میں آ کر کھڑا ہو گیا پوری دنیا میں۔ میں نے اپنی کتاب میں لکھا کہ کیسے ان دہشت گردوں کو واپس لانے کے لیے دلائل دیے جا رہے تھے، لیکن عمران خان کا جواب تھا ایبسلیوٹلی ناٹ۔ پھر عمران خان کی حکومت گرا کر پی ڈی ایم کو لایا گیا، انہوں نے کوئی اعتراض نہ کیا، اور اگست کے پہلے ہفتے ہی دہشت گردوں کی واپسی شروع ہو گئی۔ میں چیخ چیخ کر بتا رہا تھا کہ یہ غلط ہو رہا ہے، ہمیں دوبارہ دہشت گردی کی آگ میں جھونکا جا رہا ہے۔ لیکن آپ ڈی جی آئی ایس پی آر کے اکاؤنٹ کی پریس کانفرنسز سن لیں، یہ کہتے جھوٹ بول رہا ہے، پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ بارڈر پر باڑ لگے ہوئے ہیں اور اس کے باوجود دہشت گرد واپس کیسے آ گئے؟ چوکیاں خالی کیوں کروائی گئیں؟ جو دہشت گرد قیادت کر رہے ہیں وہ فوج کی تحویل میں تھے۔ مراد سعید نے بہت سارے سوالات اٹھا دیے اور پاکستانیوں کو کہا کہ وہ بھی سوال اٹھائیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا جواب یہ تو دیتے ہی نہیں ہے نا، جواب وہ تو اپنے آپ کو جواب دے سمجھتے ہی نہیں ہے۔
اور جو صحافی وہاں پہ بیٹھے ان کے لیے بہت مشکل ہے بلکہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کا سوال کر سکیں ڈی جی آئی ایس پی آر کے سامنے۔ اب ناظرین، آزاد کشمیر کے جو حالات ہیں وہ گلے کی ہڈی بن گئے، لوگ منتشر نہیں ہو رہے، اور یہ سب سے بڑا پرابلم ہے۔ نارملی کیا ہوتا ہے کہ آپ گولی چلاتے ہیں، 10 15 20 25 بندے مارتے ہیں، لوگ منتشر ہو جاتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں شہادتیں لگاتار بڑھتی چلی جا رہی ہیں، 100 کے قریب شہادتیں رپورٹ کی جا رہی ہیں، اور مظفر آباد میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ لوگ جب نکلے تو وہاں پہ اندھا دھند شام کے وقت گولی چلائی گئی، شیلنگ کی گئی، مساجد میں اعلان ہوئے، لوگ اکٹھے ہوئے۔ میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کو مساجد سے ہونے والا اعلان بھی سنوایا۔ اب مظفر آباد میں بھی لوگ نکل آئے، سڑکوں پہ اکٹھے ہو گئے، پورے مظفر آباد میں لاک ڈاؤن ہو گیا، اور لوگ وہاں پہ بھی دھرنا دے کر بیٹھ گئے۔ گلیوں اور محلوں میں سڑکوں پہ خواتین اور بچے بھی نکل کر آ گئے، اور خواتین اور بچوں نے احتجاج کی ایک نئی اگزامپل قائم کی ہے۔ وہ کہتے ہیں جی ہمارے گھروں میں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے، تو اب وہ بھی سڑکوں پہ ہیں، شہریوں پر گولیاں چلائی گئی ہیں مبینہ طور پہ، کیونکہ ابھی میرے پاس کنفرم اطلاعات نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ یہ انٹرنیٹ بند کر دیتے ہیں۔ 8 لوگ شہید ہوئے اور 40 زخمی ہوئے اب تک کی جو انکنفرمڈ اطلاعات ہیں ان کے مطابق۔ شوکت نواز میر کے لیے بہت آواز اٹھا رہے ہیں آزاد کشمیر مظفر آباد کے لوگ، کیونکہ وہ مظفر آباد کا بیٹا ہے۔ یہ جو سندھ سے ایک گیا ہوا ہے نا، یہ بھی مظفر آباد کا بیٹا نہیں ہے، وہ جو پنجاب سے جاتی ہے وہ بھی کشمیر کی بیٹی نہیں ہے، تو یہ اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں کہ ہم کشمیر کے بچے ہیں، لیکن جو کشمیر کا بیٹا ہے وہ جبری طور پہ لاپتہ ہے، اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اس کو غائب کیا ہوا ہے۔ نام ہے شوکت نواز میر، دکان چلاتا ہے کتابوں کی اور لوگوں کے دل کی بات کرتا ہے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے ایک بہت بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے ناظرین، اور یہ اناؤنسمنٹ کے اوپر نا سب کو توجہ دینی چاہیے۔ انہوں نے ایک امدادی قافلہ آزاد کشمیر میں بھیجنے کا اعلان کیا۔ یہ امدادی قافلہ آزاد کشمیر میں جائے گا 3 تاریخ کی صبح 10 بجے، اور یہ نکلے گا اسلام آباد سے۔ اسلام آباد میں صبح 10 بجے F10 مرکز اسلام آباد سے ایمبولینسز، ادویات، ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، رضاکار کھانے پینے کی اشیاء لے کر آزاد کشمیر جائیں گے، اور اس میں جناب انہوں نے اپیل کی ہے خاص طور پہ پیرامیڈیکل سٹاف اور ڈاکٹر سے کہ وہ اپنی رجسٹریشن کروائیں۔ رجسٹریشن کا ایک فارم بھی انہوں نے جاری کر دیا ہے، سوشل میڈیا پہ ہر جگہ پہ یہ فارم جو ہے وہ دستیاب ہے، اور یہ اپیل کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اور رضاکار اس کے اندر شرکت کریں، اور آزاد کشمیر کے لوگوں کی مدد کے لیے ادویات، کھانے پینے کی چیزیں اور باقی ساز و سامان لے کر جائیں، مرم پٹی کا سامان لے کر جائیں، اور ایمبولینسز بھی وہاں پہ جائیں گی، ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف بھی جائیں گے۔ اب یہ بہت بڑا چیلنج ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے کہ وہ اس قافلے کو جو امدادی سامان لے کر جا رہا ہے آزاد کشمیر میں داخل ہونے دیتے ہیں یا نہیں ہونے دیتے۔ اگر وہ انہیں جانے دیں گے تو اس کا مطلب ہے پھر چیزیں جا کر یہ لوگ دیکھیں گے، رپورٹ کریں گے، وہاں پہ لوگوں کا علاج کریں گے، لوگوں کو سہولت ملے گی، اور اگر نہیں جانے دیتے تو بالکل یہ وہی کام کریں گے جو نیتن یاہو نے فلسطین میں کیا، کہ وہاں پہ انسانی امداد کو روکا گیا اور انسانی امداد کو فلسطین میں داخل نہیں ہونے دیا گیا۔ کشمیریوں کے لیے برطانیہ میں بہت بڑا احتجاج ہوا ناظرین، یہاں پہ لوگوں نے عاصم منیر اور ان کے علاوہ جو ایک خواجہ آصف اور دیگر کچھ لوگوں کے خلاف پوسٹرز اٹھائے ہوئے تھے، اور وہ شدید احتجاج کر رہے تھے۔ بڑی تعداد میں کشمیری روزانہ کی بنیاد پہ مختلف ممالک میں نکل رہے ہیں، خاص طور پہ برطانیہ میں ان کے بہت بڑے بڑے احتجاج ہوتے ہیں۔ اسلام آباد میں F10 میں ایک مظاہرہ کیا سینیٹر مشتاق صاحب کی کال کے اوپر، یہ بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ تھا، لوگ بہت بڑی تعداد میں اکٹھے ہوئے، تو سینیٹر مشتاق کی یہ کوشش ہے، اور انہوں نے آزاد کشمیر کے حق کے لیے، کشمیر کے شہریوں کے لیے بڑا مظاہرہ کیا ہے۔ تو اسلام آباد میں تو یہ مظاہرہ ہو گیا، لیکن مریم نواز بالکل حسینہ واجد کی طرح ریئیکٹ کرتی ہے، خود تو کہتی ہے میں کشمیر کی بیٹی ہوں، لیکن کشمیریوں کے حقوق کے لیے کشمیر کے جھنڈے لے کر جو خواتین و حضرات لاہور میں نکلے ان کے ساتھ ایسے سلوک کیا گیا جیسے وہ کسی دشمن ملک سے آئے ہوئے، انہیں بروٹلی پکڑا گیا، انہیں گھسیٹ کے گاڑیوں میں ڈالا گیا، ان سے جھنڈے چھین لیے گئے۔ تو یہ زیادتی ہم نے پنجاب میں لاہور میں دیکھی، اس سے پہلے کبھی ہم نے اس بارے میں سوچا بھی نہیں تھا، لیکن اب اس قسم کا طرز عمل ہے، اور مریم نواز کی ساری سیاست کا خاصہ ہی ظلم، جبر، بربریت اور یہی چیزیں ہیں۔ میر وائز عمر فاروق یہ مقبوضہ کشمیر کے رہنما ہیں، اور انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے جس پہ انہوں نے کشمیریوں کے حق میں بیان دیا اور قیمتی جانوں کے ضیاع کے اوپر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے دعا بھی کی اور بات چیت پر زور دیا، مسائل کو بیٹھ کر حل کریں، جمہوری حقوق دیے جائیں۔ تو آزاد کشمیر کے شہریوں کے حق میں ایک بڑی آواز جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر سے اٹھی ہے۔ اب دیکھیں کیسی الٹی گنگا بہ رہی ہے، مقبوضہ کشمیر میں ظلم ہوتا تھا تو آواز پاکستان سے اور آزاد کشمیر سے اٹھتی تھی، آج آزاد کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے تو آواز مقبوضہ کشمیر سے اور پوری دنیا سے اٹھ رہی ہے۔ کیسی بات ہے۔
आसिम मुनीर साहब ने आने के बाद पूरा का पूरा रिवर्स गियर ही लगा दिया पाकिस्तान को। यानी वो तमाम चीजें जिनमें हम आगे होते थे, उन तमाम चीजों में हम पीछे हो गए। दहशतगर्दी जिसको हमने खत्म कर दिया था, आसिम मुनीर साहब के आने के बाद बहुत बड़ी है। मोहसिन नकवी जो उनके अजीज हैं, उनके करीबी हैं, उनको लगा दिया वजीर दाखिला और उन्होंने तबाह बर्बाद कर दिया पाकिस्तान में अमन व अमान को। क्रिकेट पाकिस्तान बहुत बेहतर जा रहा था, आगे बढ़ रहा था, उसके अंदर पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया, पाकिस्तान का भट्टा ही बैठ गया। प्लेयर भी वही है, वही सारा कुछ है, लेकिन ऐसी मनहूसत पड़ी है कि वहां पे भी बेड़ा गर्क कर दिया। तो हर चीज, मईशत हो, कुछ भी हो, जहां जहां पे आसिम मुनीर साहब ने हाथ डाला वहां पे पाकिस्तान को ना सिर्फ नुकसान हुआ बल्कि बहुत बड़ा नुकसान हुआ। एक और चीज मैं आपको बताता हूं, इनकी मेहरबानियों से पाकिस्तान का तरक्याती बजट पता कितना है? ये आपने गौर से मेरी बात सुननी है, गौर से। पाकिस्तान का तरक्याती बजट जो बचा है ना इनकी मेहरबानियों से, वो 1000 अरब है। कम होता होता 1000 अरब रह गया। यानी जो हमारे तरक्याती मंसूबे लगेंगे या तरक्याती काम पाकिस्तान में होंगे, उनका बजट है 1000 अरब। जबकि जो पैसा हमने कैपेसिटी पेमेंट की मद में आईपीपीज को देना है, यानी वो बिजली जो उन्होंने पैदा ही नहीं की, जो बिजली पैदा ही नहीं हुई, जो बिजली कभी बनी नहीं, उस बिजली के ना बनाने पे हमने आईपीपीज को जो पैसा देना है वो 1800 अरब रुपया है। यानी तरक्याती मंसूबों के लिए लगाया कितना? 1000 अरब रुपया। और जो बिजली नहीं बनी, अपने चहीते आईपीपीज को कितना पैसा दिया बिजली ना बनाने के बदले में? मुफ्त में 1800 अरब रुपया। दुगना पैसा उधर दे दिया, यानी अपनी जेबों में डाल लिया। ये नाजरीन इस निजाम की हकीकत है। इसको हम जितनी जल्दी पहचान लेंगे उतनी जल्दी हमारी बचत हो जाएगी। हालात इस्लामाबाद और रावलपिंडी के ये हैं कि कुछ तस्वीर और वीडियो अगर आप देखें वहां की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है ना अपोजिशन जमात, उन्हें चाहिए था इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ी रैली निकालते, उन्हें चाहिए था एक बहुत बड़ी रैली लेके अवाम की कश्मीर की तरफ चल पड़ते यकजहती के लिए। उन्हें चाहिए था कि वो कहते जी हम रोल प्ले करते हैं मुज़ाकरात का, और बिठाओ कश्मीरियों को हमारे साथ, वो भी हमारे भाई हैं, तुम भी हमारे भाई हो। वो किसी किस्म का रोल लेने के लिए तैयार ही नहीं है, डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। और अवाम जो है वो तो खुद से ये चीजें नहीं कर सकती ना, जो पॉलिटिकल लोग हैं वही आगे बढ़ते हैं। बहरहाल बारी बारी सबकी बारी। अब इमरान खान साहब की बहनों अलीमा खानम और उस्मा खानम को इश्तिहारी करार दे दिया गया। वजह यह है कि वो जहां जाती हैं लोग बहुत बड़ी तादाद में निकलते हैं। अभी वो बाजोड़ में गई हैं और ऐसा लगता था जैसे बाजोड़ की तारीख का एक तारीखी नौयत का एक बहुत बड़ा इस्तकबाल हुआ है। अब ये लोग अगर इस तरह इकट्ठे हो रहे हैं जैसे अलीमा खानम कर रही है, अब जहां जहां वो जाती हैं बहुत बड़े हुजूम निकलते हैं। अगर यही लोग अपने अपने एमपीएज और एमएनएज के साथ चल पड़े और एक बड़े हुजूम की शक्ल इख्तियार करें, तो 4-5 लाख लोग अगर चल पड़े इस्लामाबाद की तरफ, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि कभी अपने पैरों पे हुकूमत खड़ी रह पाए। देखें ये गोली कब चलाते हैं, ये मारते कब है। जब ये हेलीकॉप्टर पे जाके ऊपर से देखते हैं कि नीचे 25,000, 30,000, 50,000 बंदा है, तो ये कहते हैं ठीक है हम मैनेज कर लेंगे। लेकिन जिस दिन इन्होंने हेलीकॉप्टर से देखा कि नीचे 2 लाख बंदा है या 4 लाख बंदा है, उस दिन इनकी हवा निकल जाएगी, फिर ये नहीं लड़ पाएंगे। ये इन्हें पहले से पता था, बंदर बांट इनकी पहले ही हो चुकी है। जिस तरह 2024 के इलेक्शन से 15 दिन पहले ये फैसले हो चुके थे, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये बताया भी, और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये बात जावेद हाशमी को भी बताई थी कि 2024 में जो इलेक्शन हुआ था फरवरी में, उससे पहले सीटें बांट दी गई थी। फैसले हो गए थे कि पीपल्स पार्टी को क्या मिलेगा और पीएमएल-एन को क्या मिलेगा। इसी तरह इन दोनों इलेक्शनों से पहले भी ये फैसला हो गया था कि गिलगित बल्तिस्तान में पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा और कश्मीर में नवाज शरीफ को दिया जाएगा। लेकिन आपने नूरा कुश्ती भरपूर अंदाज में करनी है। अब कश्मीर में जब लाशें गिरी है ना, तो उनसे तवज्जो हटाने के लिए मीडिया को कोई और बात तो देनी थी जिसपे मीडिया प्रोग्राम कर सके। तो फौरी तौर पे बिलावल जरदारी को लॉन्च किया गया और बिलावल जरदारी ने पीएमएल-एन के ऊपर अटैक कर दिया और बिला वजह का अटैक कर दिया। जनाब कि रियासत ने ये कर दिया, रियासत की डेफिनेशन का भी नहीं पता इसको। अब टीवी चैनल के अंदर गोंगलों में मट्टी झाड़ रहे आगे जी मैंने एस्टेब्लिशमेंट को नहीं कहा था, मैं तो रियासत पाकिस्तान की बात कर रहा था। भाई तुम हुकूमत का हिस्सा हो, यू आर पार्ट ऑफ दिस, तो आप जिम्मेदारी से कैसे भाग सकते हैं। दूसरा जो रियासत आजाद कश्मीर है उसमें तो हुकूमत ही तुम्हारी है। अब तुम दूसरों के खातों में नहीं डाल सकते, लोगों को बेवकूफ नहीं बना सकते। ये किया इसलिए गया कि टॉक शोज में कश्मीर को जरूर डिस्कस किया जाना था। वहां पे देखे और लगभग 31 लोग शहीद हो गए 24 घंटे में। आपको बात करनी पड़ती है, ऐसा नहीं है कि आप बात नहीं कर सकते। मीडिया की क्रेडिबिलिटी फारिग हो जाती है। तो बिलावल ने मीडिया को बात करने के लिए मौका दिया, ठीक है आप आजाद कश्मीर पे बात करें तो आप पीपल्स पार्टी और पीएमएल-एन की लड़ाई करवा दें, आप इस नूरा कुश्ती के ऊपर बातचीत कर लें, आपको बातचीत करने के लिए कोई टॉपिक मिल जाएगा। और सारे मीडिया ने अल्हम्दुलिल्लाह इसी पे बात की है। कोई मीडिया लाशों के गिरने की बात नहीं कर रहा, कोई मीडिया नहीं बता रहा किस तरीके से कत्लेआम हुआ।
بلکہ وزراء اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. تو بلاول کو اسی لیے لانچ کیا گیا تھا. مریم نے کہا میں بلاول کو سمجھانا چاہتی ہوں کہ الیکشن کا فیصلہ ریاست نہیں عوام کرتے ہیں. عوام کا فیصلہ مانا تھا. تم لوگوں نے 17 سیٹوں سے اقتدار میں آ کر بیٹھ گئے فارم 47 لے کر. عوام کے دیے ہوئے فارم